नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, न्यूज़ एडिटर से गौहर अफराद कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज 1 फरवरी है, हफ्ते का दिन है और आज लाहौर हाई कोर्ट में ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन हो रहा है। अभी थोड़ी देर पहले तकरीरें शुरू हो गई हैं। पूरे पाकिस्तान से वकला कन्वेंशन के लिए आए हैं और अपनी नुमाइंदगी का और अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं और ख़ास तौर पे वो 26वीं आईनी तरमीम में तरमीम की गई है उसकी भरपूर मजम्मत कर रहे हैं। और ये जो लाहौर हाई कोर्ट से जज को इम्पोर्ट करके 15 नंबर जज को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लेकर जाने की कोशिश की जा रही है, चीफ जस्टिस, उस पे ये एक नया फटा शुरू हो रहा है और ये फटा जो हो सकता है इस गवर्नमेंट को भी ले जाए। वकला बड़ी रिजनमेंट है इस मामले में कि जो कुछ जुडिशरी कर रही है, जो कुछ 26 साली तरमीम करके सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट के इख्तियारात को ख़त्म करके जो कुछ हो रहा है, ये वकला को मंजूर नहीं है। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे एक क्वेश्चन मार्क लग चुका है। तो मामला दिन ब दिन सगीनी की तरफ जा रहे हैं। रोज जो एक दिन गुजरता है वो हालात खराब करके आता है। दूसरी बात यह है कि अभी जुडिशल कमीशन का इजलास चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तलब किया था, जिसमें 9 जजेस की एडहॉक जजेस जो जिसको कहते हैं एडिशनल जज कहते हैं, 1 साल के लिए जो लगाते हैं, वो 9 लगने थे पेशावर हाई कोर्ट के लिए। वहां चीफ जस्टिस ने कहा जी मुझे तो 10 चाहिए, एक अपना रखना होगा उन्होंने। तो पीटीआई वालों ने ये कहा, केपी की गवर्नमेंट ने कहा जी हम तो 9 की तैयारी करके आए हैं। उन्होंने कहा नहीं जी वोटिंग करवाएं। जब वोटिंग में जज भर्ती होने हैं, जब वोटिंग पे जजों को रखे जाना, तो फिर उस मुल्क में जुडिशरी ने क्या इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी रह गई, जहां एग्जेक्टिव बैठ के जजों को अपॉइंट करेंगे, अपनी अपनी पार्टी के जज अपॉइंट किए जाएंगे। जैसे सिंध में जेल जज भर्ती किया गया है, तो उन्होंने इंसाफ का हक करना है। इसी तरह मुझे याद है बेनजीर भुट्टो साहब ने भी अपने दौर में जेल जज भर्ती कर दिए थे। उन्होंने तो यहां तक कह दिया था कि मेरा तो दिल करता है मैं जहांगीर बदर को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट लगा दूं। तो ये जनाब जिस तरह ये अब ये काम करेंगे तो फिर अल्लाह ही आफत है। जो 10 जज एडहॉक जजेस जो भर्ती किए गए पेशावर हाई कोर्ट करके, मैं नाम बता रहा हूँ। मोहम्मद तारिक अफरीदी साहब जिस जज से आए हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील थे, अब जज बन चुके हैं। अब्दुल फयाज साहब हैं, मिसफरा है, ये डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थी। इनामुल्लाह है, ये भी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थे। ये 2 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज किए हैं और 8 वकला किए हैं उन्होंने। उसके बाद मिस्टर सबातुल्लाह, सलाउद्दीन, सादिक अली और जनाब अली, फिर ये मुदस्सर अमीर, फिर मिस्टर औरंगजेब, मिस्टर काजी जवाद। ये 10 जज जो है, 10 जो वकला और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज 2 हैं, ये अब पेशावर हाई कोर्ट में बतौर जज ये रफ उठा ले गए प्रेसिडेंट की मंजूरी के बाद। अब जनाब आ जाए आर्टिकल 200 पे। आर्टिकल 200 कहता है, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट, 5 जजेस ने एक क्वेश्चन भी रेज किया है और उसमें छठा जज जो अब्दुल हसन औरंगजेब उसने साइन ही नहीं किए, क्योंकि मुबैना तौर पर यह बताया गया कि उनको भी कहा गया है कि वो शायद उनको चीफ जस्टिस बना दिया जाए, इसलिए उन्होंने खत पे साइन नहीं किए। जनाब ये आपको बड़ी सीक्रेट बात बता रहा हूँ, ये सब वाले तो परेशानी है ना, बताता कौन है और मुख्तलिफ इनके सोर्स से मुझे तो सीपीएल फोन करके बताते हैं, और मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है अभी तो मैं मुंह ही नहीं खोल रहा। और ऐसे मैं आइंदा आने वाले दिनों में स्कैम्स लेके आऊंगा प्रूफ के साथ कि आपकी जो अकल है वो दंग रह जाएगी। अभी तो मैं वो हरासमेंट वाला केस इस पे बात कर रहा हूँ, उस पर मैंने एक पूरा बल्कि सीरीज ऑफ प्रोग्राम होगी उस पर, और ऐसी ऐसी चीजें यहाँ करूंगा कि आपके पांव थोड़ी जमीन निकल जाएगी। यार आर्टिकल 200 ये जब 26वीं आईनी तरमीम पाइपलाइन में थी, बल्कि इसका मसौदा मौलाना फजल रहमान को दे दिया गया था, तो 201 एक शिक इजाफा कर रहे थे कि प्रेसिडेंट जिस जज को चाहे वो किसी दूसरे हाईकोर्ट में भेज सकता है, और उसकी शरियाती उस दिन से शुरू होगी जिस दिन उसने जज ऑफ हाईकोर्ट ओथ लिया, तो वो ड्रॉप हो गई।
تو اب جو امپورٹ آپ جج کر رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ سے وہ تو جونیئر موسٹ ہوگا. اور ایکسٹرا کورٹ بھی کہتا ہے کہ سیکانڈمنٹ اور ڈیپوٹیشن والا بندہ جو بھی آئے گا وہ جونیئر موسٹ پرسن ہوگا. ہر محکمے میں یہی حالت ہے, سیکانڈمنٹ اور ڈیپوٹیشنسٹ جونیئر موسٹ ہوتا ہے. تو یہ بندہ جو جج آپ لا رہے ہیں یہ بھی تو جونیئر موسٹ ہوگا, کیونکہ آپ عقل جب اللہ تعالیٰ عقل پہ پڑھوا دیتا ہے تو یہ ترمیم میں اس وقت ایڈ ہو جاتا ہے, تو یہ اس وقت آپ کو مشکلات پیش نہ تھی. لیکن جب آپ یہ لائیں گے جونیئر بندے کو تو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ بھی یہ کہتی ہے کہ جس دن اس نے اوتھ اٹھایا ہے اس اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی اوتھ اٹھانا پڑے گا. جب وہ اوتھ اٹھانے گا تو وہ انعام اللہ صاحب, جسٹس انعام راجہ انعام اور جسٹس اعظم سے بھی جونیئر موسٹ جج ہو. تو جونیئر موسٹ جج کو آپ کیسے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگا سکتے ہیں؟ پھر صورت حال یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے جہاں سے آپ جج لا رہے ہیں وہاں 25 ویکینسی آلریڈی خالی ہیں, 25 جج اور لگ سکتے ہیں, تو 2000 مقدمہ وہ پینڈنگ ہے وہاں. اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں صرف 2 جج رہتے ہیں لگنے والے, اور وہاں صرف 16,000 کیس پینڈنگ ہے, میرا کیس بھی پینڈنگ ہے, 2 لاکھ میں بھی پینڈنگ ہے اور 16,000 میں بھی پینڈنگ ہے. 2013 سے کیس کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا. یہ تو ہے ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ کی ایفیشنسی, اور یہی حال اسلام آباد ہائی کورٹ کا. تو آپ جس جج کو لائیں گے اس کو نئے سرے سے اوتھ لینا پڑے گا, اینڈ ہی ول بی دا جونیئر موسٹ جج. اور یہی قانون جو ہے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ایکسٹرا کورٹ میں بھی ہے, ڈیپوٹیشن از جونیئر موسٹ جج, ڈیپوٹیشن جونیئر موسٹ ہو جاتا ہے, چاہے کسی بھی محکمے سے آ جائے, چاہے پاکستان آرمی سے ہی آ جائے, وہ بھی he will be the junior most person. تو جناب یہ سیکانڈمنٹ بھی ہوتا ہے, ڈیپوٹیشن میں بھی ہوتا ہے, رولز تو یہی ہے. اور آج چونکہ وہ 201A آپ نہیں کرا سکے, آپ کو اللہ تعالیٰ نے جب اللہ تعالیٰ پردے ڈال دیتے ہیں عقل پہ, اس وقت یہ ترمیم آپ پاس کرا لیتے تو پھر اسلام آباد چھوڑ کے بلوچستان ہائی کورٹ سے بھی لے آتے تو وہ آپ اس کو چیف جسٹس لگا سکتے تھے. اب تو نہیں لگ سکتا. اور 5 ججوں نے یہی بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے جو بندہ جس دن حلف اٹھائے گا ڈیٹ آف سینیٹی اس دن سے شروع ہوگی اس کی. لاہور ہائی کورٹ کا جج جب اسلام آباد میں آ کے نیا اوتھ لے گا تو he will be the junior most judge of that high court. This is very much loud and clear. جو کانسٹیٹیوشن ہے بڑا واضح ہے, آپ لوگ امینڈمنٹ نہیں کر سکی, لیکن آپ بازو روڈ پہ جو کرنا چاہتے ہیں کرا دیں, ہونا تو وہی ہے جو اسٹیبلشمنٹ چاہے گی. لیکن اب مجھے لگ رہا ہے کہ وکلا جو ہے وہ کہتے ہیں انف وکلا کی بھی بس ہو چکی ہے. میں نے خود اس اجلاس میں کنونشن میں شرکت کرنے جا رہا تھا, لیکن میں اپنے صحت کے مسائل اس کی وجہ سے نہیں جا سکا. تو دوسری بات یہ ہے کہ سفارشیں بڑی ہو رہی ہیں, لیکن میں تو مانتا نہیں کسی کی بھی. ایک بندہ جس کی مانتا ہوں تو اس کے بھی میں نے ریکویسٹ کر لیا کہ جناب اب آپ نے بات نہیں کرنی, اور سارا کچھ بلیک اینڈ وائٹ کی شکل میں اسکرین پہ لایا جائے گا, ہر چیز لائی جائے گی. اس کے لیے ٹائم چاہیے ہوگا, کیونکہ میرے اپنے ذاتی بھی کام ہوتے ہیں, ان پہ بھی اپنا توجہ دینی ہوتی ہے, فیملی میٹرز ہوتے ہیں, آفیشل میٹر ہوتے ہیں, کورٹس میں جانا پڑتا ہے. تو سارے معاملات جو ہے وہ سیکوینس کے ساتھ ہی حل کرنے پڑتے ہیں. تو آج جو وکلا کنونشن ہے اس کی قرارداد جو ہوگی نا وہ بڑی لاؤڈ اینڈ کلیئر ہوگی, اور گورنمنٹ کو اور چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک پیغام دیا جائے گا. اور اس کے بعد پھر سول سوسائٹی اور پی ٹی آئی مل کے جسٹس افتخار چودھری کا زمانہ یا اپنا ایک دفعہ پھر یاد دلائی جائے گی اس کی, اور ایک بھرپور طریق اس گورنمنٹ کے خلاف چلائی جائے گی. امپورٹنٹ تو نہیں کہہ سکتے, اس کو تو فارم 47 کی گورنمنٹ کہتے ہیں. ابھی رانا آصف کا میں خطاب سن رہا تھا, وہ بڑا جذباتی ہو کے باتیں کر رہا تھا. رانا آصف پنجاب بار کونسل کا ممبر ہے, اور جسٹس رضا خان نے اس کو بغیر سنے توہین عدالت میں سزا دے دی تھی. تو عدلیہ جب ایک طرف یہ حال ہے کہ بادل پدر آزاد ہے, دوسری طرف 26ویں ترمیم نے عدلیہ کو بھی بار بھی کاٹ دیا ہے, پرزے بھی کاٹ دیا ہے. تو معاملات جو ہیں وہ سنگینی کی طرف جا رہے ہیں دن بہ دن. تو گزشتہ رات کی ویڈیو پہ کافی لوگوں کے فون آئے ہیں, تو یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا. لیکن کیونکہ اور بھی کام ہوتا ہے اس لیے اب تھوڑا سا چند دن کے گیپ کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ یہ سلسلہ اب بتاپ کے ساتھ شروع ہوگا, اور بڑے تلخ حقائق سامنے لائے جائیں گے جہاں آپ کے پاؤں نیچے سے زمین نکل جائے گی. تو خواتین حضرات اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں.
انشاءاللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے آج ہی دوبارہ بات کرنے کی ضرورت پیش ہے. وکلا جو آل پاکستان وکلا کنونشن ہے، اگر اس کی کوئی خاص بات ہوئی، اور خاص بات یقیناً ہوگی کہ پورے پاکستان سے وکلا لاہور میں اکٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے جو ڈیسیژن لی ہے ان سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا. لیکن سب سے اہم خبر یہی تھی کہ جو آرٹیکل 200 آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے، اس میں جو یہ ترمیم نہیں کر سکے، 201A کی تحت ترمیم نہیں کر سکے، لہذا اب وہ بھول جائے کہ لاہور کا جو آپ کا امپورٹنٹ جسٹس آئے گا اور چیف جسٹس بن جائے گا. اس کے لیے پھر آپ کو وکلا سے شدید قسم کی مزاحمت کے بعد یہ کام آپ کو کرنے ہوں گے. تو خواتین حضرات، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئے موضوع پہ بات دوبارہ ہوگی. دعا میں یاد رکھیں، یہ دعا کا خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.